अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। परवान डिजिटल का प्रोग्राम खबरों से आगे में मैं हूँ अलाबख्श राठौड़। और आज हम कराची के कदीम इलाके लियारी टीएमसी जिसे कहते हैं उसके नए चेयरमैन के हवाले से बात करेंगे। खलील होत जो नया चेयरमैन हुआ है उन्होंने हलफ उठाया है, और ये जो तो हलफ है वो ऐसे वक्त में उठाया गया है जब एक सबका चेयरमैन जो थे उन्होंने बहुत सारे इल्ज़ाम लगाए हैं। नासिर करीम ने अ, ऐसे इल्ज़ाम लगाए हैं अपनी पार्टी में कि उनको बयान नहीं किया जा सकता। उनका कहना है कि लियारी को कुछ लोग चला रहे हैं जो बासर लोग हैं, जिनका कहना है कि उनका ताल्लुक पीपी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से है। और अब जब नया चेयरमैन आया है तो उसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि वो जियाला तो है, लेकिन उसके कुछ जो माजी में जो उसकी कामयाबियाँ और नाकामियाँ हैं वो कुछ ज़्यादा हैं। कामयाबियों से ज़्यादा नाकामियाँ जो है वो ज़्यादा हैं, और इसी वजह से उन्हें पहले जो जब ये सऊद के वहाँ सदर थे उस ओहदे से भी उसको हटाया गया था, और काफ़ी अरसे तक जो है बगैर ओहदे के पीपल्स पार्टी का हिस्सा रहे हैं। और अब उन्हें कहा गया कि वो चेयरमैन बन जाएं, और उन्हें पीपल्स पार्टी के हाईकमान की आशीर्वाद भी हासिल है। तो अभी ये कहा जा रहा है, आज जब ककरी ग्राउंड में तकरीब हो रही थी उस वक्त कई लोग थे जो कह रहे थे कि असल में जो फटा है वो 25 अरब रुपए का है, और अब इसकी ज़मानत नहीं है कि ये 25 अरब अब किसके हवाले होंगे, क्योंकि लियारी ट्रांसफॉर्मेशन प्लान जो है या प्रोजेक्ट जो है वो उसके लिए जो पैसे आए हैं वो ये कहा जा रहा है कि उनका खर्चे जो है जो खर्चे उनका वो ट्रांसपेरेंट नहीं हो रहा। और साबिक जो चेयरमैन है नासिर करीम, उन्होंने ये इल्ज़ाम भी आयद किया है कि वो जब अपने ओहदे से अलग हुए तो 16 करोड़ रुपए वो छोड़ के गए थे, लेकिन ये भी इतलात हैं कि 6 करोड़ रुपए जो है वो एमसी जो है म्यूनसिपल कमिश्नर उसने अपनी स्वाब जीत पे खर्च कर लिए। और इसी बीच में एक कायम मकाम चेयरमैन भी है, और उसके साथ साथ जो है नया चेयरमैन जो है बिला मुकाबला यानी अनअपोज्ड वो आए हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि जो लोग उनके पीछे थे यानी मुखालफिन थे उनको कहा गया कि आप ज़रा साइड हो जाएं और खलील होत को खिदमत का मौका फराहम करें। तो ये अभी आपको बताएं कि ये जो पूरा मसला है, जो झगड़ा है, जो भड्डा है, जो फसाद चल रहा है लियारी के अंदर, वो सिर्फ इस पे है कि इन पैसों की बंदरबांट कैसे की जाए। तो ये इल्ज़ामात हैं, ये हम तो अपनी तरफ से तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन ये कहा जा रहा है, वहाँ के वकील कह रहे हैं, वहाँ के पॉलिटिकल लोग कह रहे हैं, उनके मुखालफिन कह रहे हैं, और ये सब लोग कह रहे हैं कि ये बंदरबाट का इशू है। और उम्मीद ये है कि जो नया चेयरमैन आया है उसे भी कुछ हाथ आने वाला नहीं है। अच्छा, ये भी आपको बता दें कि लियारी जो अभी टाउन जो है वो उसकी जो आबादी है वो तकरीबन 10 लाख के करीब है, और उससे पहले जो लियारी थी वो 22 लाख पे थी, और उसकी जो बाउंड्रीज थी वो भी तोड़ के कुछ शेरशाह का नया टाउन बनाया गया, कुछ उसके अलावा कुछ और टाउन बनाई है। और ये भी किया गया कि जो लियारी टाउन है जो पहले था उसके हिस्से जो है वो सदर टाउन और बाकी इलाकों में जो है वो शामिल किए गए। अब वो अमल दोबारा रिवर्स हो रहा है। अब उसकी शुरुआत लियारी नदी जो है उसके साथ हुई है, और लियारी नदी जो है वो लियारी का ही हिस्सा है, उसके नाम से है। और ये भी आपको बता दें कि इसको जो है खुद पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने अलग करके शेरशाह में या उसके बाद किसी और टाउन में शामिल किया गया, लेकिन अब उसको वापस किया गया है। और इसके साथ ये भी बताएं कि जो ली मार्केट है उसको भी सदर टाउन में शामिल किया गया है, और वहाँ की आमदनी भी वहाँ जा रही है, और वो भी लियारी टाउन का ही हिस्सा है। इसके साथ जो है टिम्बर मार्केट है वो भी लियारी का हिस्सा है, लेकिन उसको भी सदर में शामिल किया गया, और खरादर और मिठा जो तारीखी एरियाज हैं उनको भी सदर में शामिल किया गया। तो अब ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लियारी टाउन जो है उसकी जो आमदनी के ज़राए थे वो ज़ीरो कर दिए गए, और बाकी जो सिंध गवर्नमेंट उनको तनख्वाहों के मद में और बाकी पैसे दे रही थी वो पैसे भी ट्रांसपेरेंट वे में खर्च नहीं हुए। तो अब ये क्या कह सकते हैं हम
کہ نیا چیئرمین جو ہے اس حوالے سے کیا کر سکتا ہے. کیا اس سے یہ امید لگا سکتے ہیں کہ وہ جو لی مارکیٹ ہے اس کو دوبارہ لیاری ٹاؤن میں شامل کرانے میں کامیاب ہوں گے؟ کیا یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ خالد مٹھا در جو ہے اس کو دوبارہ لیاری کا حصہ بنایا جائے گا؟ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نیا چیئرمین جو ہے وہ ٹمبر مارکیٹ اور باقی جو آمدنی کے ذرائع ہیں ٹاؤن کے ان کو واپس کیے جائیں گے، یا سندھ گورنمنٹ کو کہیں گے یا یہ کوشش کریں گے کہ یہ سارے ذرائع جو ہیں دوبارہ لیاری کے حوالے کیے جائیں تاکہ وہاں کے جو ایشوز ہیں ان کو حل کیا جائے؟ اور یہ بھی آپ کو بتائیں کہ لیاری کے جو ایشوز ہیں وہ سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ واٹر بورڈ کے ساتھ ہے، اور اس کا چیئرمین پیپلز پارٹی کا ہے اور مرتضیٰ وہاب. تو یہ واٹر بورڈ کا جو ایشو ہے، وہ جو پانی آ رہا ہے لیاری کے اندر وہ بھی ضرورت سے کم ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس پانی سے بھی ادھر ادھر سے کر کے کٹ لگائے جا رہے ہیں. کچھ پانی بیچا جا رہا ہے، کچھ پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں وہ بیچ رہے ہیں، کچھ اور معاملات ہو رہے ہیں. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پانی جو ہے اس کی منصفانہ جس کو کہتے ہیں تو شیئرنگ نہیں ہو رہی. اور اب جو ہے کچھ پانی کے اور ذرائع بھی ہیں جو جہاں ڈائیورٹ کیا گیا ہے، اور باقی جو ہے آپ دیکھیں کہ آج کل جو ہے کچرا اٹھانے پہ بھی ٹیکس عائد کیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے کچرا ڈھیر میں ڈھیر پڑا ہوا ہے، اور وہ اوپن جو گاڑیاں ہیں اس میں ہی کچرا اٹھایا جا رہا ہے، اور اس کے باعث اور ماحولیاتی ایشوز ہو رہے ہیں، اور کئی جگہوں پہ کچرے کو جلایا جا رہا ہے جس کے باعث لوگوں کی سانس کی بیماری اور باقی جو معاملات ہیں وہ ہو رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے گٹر کا پانی جو ہے وہ بھی ایک ایشو ہے. تو یہ بھی ٹاؤن کے ساتھ معاملہ نہیں ہے، یہ بھی واٹر بورڈ کا ایشو ہے، کیونکہ اب تو ٹاؤن کے حوالے سے یعنی واٹر بورڈ کے حوالے سے واٹر کارپوریشن ہو گئی ہے، اس کی انڈیپینڈنٹ حیثیت ہو گئی ہے، اور اس کے چیئرمین جو ہے مرتضیٰ وہاب ہے. تو بہت سارے ایشوز ایسے ہیں جو جن کا تعلق ٹاؤن سے ہے، اور بہت سارے ایشوز ایسے ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ میئر کے ساتھ ہے، اور ساتھ ساتھ کچھ اور ادارے بھی ہیں ان کے ایشوز بھی ہیں جو ابھی تک سالو نہیں ہو پائے، اور یہ امید نہیں کی جا سکتی کہ یہ ایشوز جلد حل ہو جائیں گے. اب لیاری پروجیکٹ جو شروع ہو گیا ہے اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے، 25 ارب روپے کا ہے، اور یہ مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے. لیکن موجودہ جو انتظامیہ ہیں اس کے انٹینشنس آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے ابھی سے وہ جو کٹ لگایا تھا گیس کمپنی نے، اس کٹ کو دوبارہ کٹ لگا کے، اور یہ جو ہے اشارہ دیا جا رہا ہے کہ مکمل روڈ تو نہیں بنے گا لیکن ان کی کچھ سائٹس ہیں وہ بنا کے اور کہا جائے گا کہ آپ کے روڈ بن گئے. یہ صرف ایک روڈ کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ تمام روڈز جو ہیں ان کے ایشوز ہیں، اور یہ جو روڈز ہیں وہ کئی بار بن چکے ہیں، بگڑ چکے ہیں، اور پیسے جو ہے وہ ہڑپ ہو چکے ہیں. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ نیا چیئرمین کیا کرتا ہے، اور خلیل وقت جو ہے کہاں تک کامیاب ہوتا ہے، اور اس کی جو ماضی کی ناکامیاں ہیں ان کو کس طرح وہ اوور کم کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہیوی ٹریفک ہے، خاص طور پہ جو مال برداری والے ایریاز ہیں اور دیگر ہیں ان کا کیا ہوتا ہے. گڈس ٹرانسپورٹ جو ہے اس سے ابھی بھی وہ بتا لیا جائے گا جو پہلے لیا جا رہا تھا، یا وہ بتا ختم کر دیا جائے گا. اور یہ بھی اطلاع تھی کہ کچھ خلیل وقت کے قریبی لوگ تھے جو یہ بتا وصول کرتے تھے، اور کئی جگہوں سے یہ وصول کرتے تھے، اور اس کے ساتھ پولیس بھی یہ بتا وصول کرتی ہے، اور دیگر جو ادارے ہیں وہ بھی وصول کرتے ہیں، اور بعد میں یہ پیسے ٹاؤن کی طرف جانے لگے. لیکن اس وقت اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ پیسے ٹاؤن میں آئیں گے یا نہیں آئیں گے. اور جو قانون بنایا گیا تھا کہ یہ ٹرانسپورٹ جو ہے رات کو چلے گا اور سامان اٹھائے گا، وہ تو دن کو اٹھا رہے ہیں اور پوری سڑکیں جو ہیں ان کو بلاک کر رہے ہیں. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ اس پہ کنٹرول ہوتا ہے کہ نہیں. اب نیا چیئرمین آیا، اس کا پہلا دن ہے، تو اس سے صرف ہم امید لگا سکتے ہیں کہ وہ لیاری کی بہتری کے لیے کیا کر سکتے ہیں یا کیا نہیں کر سکتے. تو مجھے دیے اجازت، اور پھر ملیں گے آئندہ پروگرام میں، نیکسٹ پروگرام میں. اللہ حافظ.